अस्सलाम वालेकुम। अज़ीज़ तलबा, आपने निसाब पर नज़र डाली है, बहुत ध्यान से उसका मुताला किया है तो उसमें आपने देखा होगा कि मतला, मक़ता, मिसरा, काफ़िया, रदीफ़ वग़ैरह का ज़िक्र है वहाँ के। इसकी पहचान के ताल्लुक़ से इस पर एमसीक्यू सवालात पूछे जाएंगे। तो बहुत ज़रूरी हो जाता है कि आप इन 4-5 इस्तिलाहों की जिनका ताल्लुक़ गज़ल से है समझ लें, समझ बना लें, ताकि आप बआसानी किसी भी तरह का सवाल इन पर पूछा जाए हल कर सकें। उम्मीद है 2-3 सवाल इन चीज़ों से बनेंगे। तो इसीलिए ये जो वीडियो है ये गज़ल की मिसाल लेकर मैं वही समझाने की कोशिश करूँगा कि काफ़िया, रदीफ़ क्या है, मतला, मख़्ता ये सब क्या होता है। बहुत से लोग आप में से जानते होंगे तो उनके लिए रिविज़न होगा, लेकिन हमारे बहुत सारे तलबा ऐसे हैं जो इन चीज़ों से वाकिफ़ अभी भी नहीं है। ये गज़ल अल्ताफ़ हुसैन हाली की है। आपके निसाब में 2 गज़ल हैं टर्म 1 के लिए। एक अल्ताफ़ हुसैन हाली की गज़ल ये है जो आपके सामने है, और दूसरी गज़ल मुईन हसन जज़्बी की है, जिनका तख़ल्लुस जज़्बी है। तख़ल्लुस पर भी बात करेंगे। उनकी गज़ल है ज़िंदगी है तो बहरहाल बसर भी होगी, रात आई है तो आए कि सहर भी होगी। ये गज़ल है। ये 2 गज़लें हैं जो निसाब में शामिल हैं। इस वीडियो में सिर्फ़ काफ़िया, रदीफ़ वग़ैरह की पहचान, अगले वीडियो में इंशाअल्लाह इस पर मुख़्तसर तशरीह जो एमसीक्यू के लिए ज़रूरी होगी। अब आइए सीधा गज़ल देखते हैं। अली की गज़ल है, पानीपत में पैदा हुए और मिर्ज़ा ग़ालिब की शागिर्दी इख्तियार की। नवाब शेफ़ता से भी इन्होंने जो है इस्लाह ली, अपनी गज़लों पर बहुत कुछ सीखा। इन दोनों के शागिर्द माने जाते हैं। गज़ल शुरू होती है, अब भागते हैं साया इश्क़ बुतां से हम, कुछ दिल से हैं डरे हुए, कुछ आसमां से हम, खुद रफ्तगी शब का मज़ा भूलता नहीं, आए हैं आज आप में या रब कहाँ से हम। इस तरह गज़ल चलती है और नीचे तक जाती है। मैं आपकी तवज्जो सबसे पहले डालना चाहता हूँ पहले शेर पर। पहला शेर अगर आप देखें गौर से, तो अब भागते हैं साया इश्क़ बुता से हम। सबसे पहली चीज़ जो आपको करनी है किसी भी गज़ल में, तो इस गज़ल की आखिर में चले जाइए। गज़ल के अशआर के आखिर में जाइए। बात समझिए। ये पहली लाइन जो है, अब भागते हैं साया इश्क़ बुता से हम, ये एक मिसरा है। क्या है ये? हाँ, मिसरा अव्वल, पहले शेर का पहला मिसरा। ये दूसरा मिसरा है, कुछ दिल से हैं डरे हुए, कुछ आसमां से हम। पहली बात तो ये समझनी है कि मिसरा किसे कहते हैं। समझ गए? एक लाइन, ये एक लाइन, एक सत्र, ये एक मिसरा है। एक पहचान बता दूं, कहीं पर अगर एक ही मिसरा लिखा हो, पूरा शेर न लिखा हो, तो उस मिसरे की अलामत यह है कि उससे पहले आइन लिख दिया जाता है। अगर सिर्फ एक लाइन कहीं लिखी हो और पूरा शेर न लिखा गया हो, तो उस लाइन से पहले आइन लिख देते हैं। इससे पता चलता है ये मिसरा है, सिर्फ पूरा शेर नहीं है, मिसरा नकल किया गया है। तो अब पहले मिसरे के आखिर में देखें और दूसरे मिसरे के आखिर में देखें, आपको जो एक जैसे लफ्ज नजर आएंगे, नजर आ रहे हैं? से हम, बिल्कुल हू बहू उतार दिए गए हैं। ये रदीफ कहलाती है। क्या कहलाती है? रदीफ। बात समझ में आ गई? अब इस रदीफ से बिल्कुल पहले उन दो लफ्जों पर नजर डालिए। पहले शेर की मैं बात कर रहा हूं फिलहाल। यहां आप देखेंगे बुता, बुत की जमा बुता, आसमा। क्या कुछ नजर आ रहा है? आवाज मिलती जुलती नजर आ रही है? सुनने में आवाज मिलती जुलती महसूस हो रही है ना? तो ये जो मिलती जुलती आवाज वाले अल्फाज होते हैं, इन्हें हम काफिया कहते हैं। काफिया। बात समझे? मिलती जुलती आवाज या राइमिंग वर्ड्स, बचपन में पढ़े थे आपने, हिंदी में तुकांत शब्द, ये काफिया कहलाते हैं। बुता, आसमा। ठीक, इतनी बात समझ गए। अब ये जो दोनों लफ्ज हैं रदीफ से बिल्कुल पहले, ये काफिया है। अब जरा आगे बढ़ते हैं। मुझे ये बताएं आप, ये जो सेहम सेहम है, जिसे हम रदीफ कह रहे हैं इस गज़ल की, ये इस गज़ल की रदीफ है। आगे नज़र डालिए और बताइए कि और दूसरे अशआर में ये रदीफ कहाँ कहाँ पर है। नज़र डालिए ज़रा गज़ल पर, तो आप देखेंगे यहाँ पर है, यहाँ, यहाँ, यहाँ। ठीक। अब अशआर की गिनती करते हैं ज़रा, इस गज़ल में कितने अशआर हैं। पहला शेर दो मिसरों से मिलकर बना, दूसरा शेर ये दो मिसरे, तीसरा शेर ये दो मिसरे, चौथा शेर ये दो मिसरे, और पांचवा शेर ये दो मिसरे। इस गज़ल में 5 अशआर हमें दिए गए हैं। ठीक। हर शेर में दो मिसरे होते हैं। अब आप गौर करेंगे तो एक बात मिलती जुलती एक जैसी नजर आ रही है, वो ये कि पहले शेर के बाद हर शेर के दूसरे मिसरे में यानी दूसरी लाइन में से हम आया है, पहली लाइन में से हम नहीं है। बात समझे? हाँ, तो पहली लाइन में से हम नहीं है। इसी तरह जब रदीफ नहीं है पहली लाइन में, पहले मिसरे में, तो काफिया भी नहीं होगा पहले मिसरे में। जरा गौर गौर करें।
تیسرا شعر مثال کے لیے لے رہا ہوں: اب شوق سے بگاڑ کی باتیں کیا کرو، نہ تو ردیف ہے سے ہم، اور نہ ہی بتاں اور آسماں سے ملتی جلتی آواز والا لفظ ہے۔ سے ہم سے بالکل پہلے کیا ہے؟ باتیں۔ سے ہم تو ہے ہی نہیں، باتیں کیا کرو کچھ ہے ہی نہیں یہاں دیکھنے کے لیے۔ تو پتہ یہ چلا، میں جو بات سمجھانا چاہ رہا ہوں اس پہ غور کریے کہ سے ہم جو ہے وہ صرف اور صرف پہلے شعر کے بعد دوسرے تیسرے چوتھے یا جتنے اشعار ہیں غزل میں صرف دوسرے مصرے میں آیا ہے۔ تو اس سے پہلے اگر آپ دیکھیں گے کہاں، سے ہم سے پہلے یہاں بیاں، سے ہم سے پہلے کارواں، سے ہم سے پہلے بیاں، اور اسی طرح یہاں آسماں اور یہ بتاں۔ اب آپ کو ایک بات سمجھ میں آ گئی ہوگی کہ سے ہم اس پوری غزل کی ردیف ہے، اور یہ سارے الفاظ جو سرکل میں ہے، گولے میں ہے، یہ سب قافیہ ہے اس غزل کے۔ بتاں، آسماں، کہاں، بیاں، کارواں، بیاں، یہ سب اس غزل کے قافیہ ہیں۔ تو ایک بات سمجھ میں آئی کہ غزل کے پہلے شعر میں دونوں مصروں میں قافیہ ہوتا ہے، دونوں مصروں میں ردیف بھی عام طور پر ہوتی ہے، لیکن غزل کے پہلے شعر کے بعد جتنے شعر ہوتے ہیں عام طور پر ان میں صرف دوسرے مصرے میں قافیہ اور ردیف ہوتی ہے، صرف دوسرے مصرے میں۔ جو قافیہ اوپر استعمال ہوا ہے، بتاں، آسماں، جو الفاظ اوپر استعمال ہوئے ہیں، انہی کے ہم آواز والے الفاظ بعد کے اشعار میں دوسرے مصرے میں دہرائے جائیں گے۔ یہ غزل کی پہچان ہے۔ بات سمجھ میں آئی؟ نہیں سمجھ میں آئی تو دوبارہ ابھی دوسری غزل بھی لے لیں گے۔ اب بات ایک اور، پہلا شعر کیا کہلاتا ہے؟ مطلع۔ عام طور پر غزل کا پہلا شعر مطلع کہلاتا ہے۔ کیا پہچان ہے مطلع کی؟ وہی بات کہ پہلے شعر میں ہی دونوں مصروں میں قافیہ اور دونوں مصروں میں ردیف۔ بعد والے اشعار دیکھیں گے اگر، بعد والے شعر تو دونوں مصروں میں نہیں ہے، دونوں لائنوں میں نہیں ہے، صرف دوسری لائن میں ہے، صرف دوسری لائن میں ہے کہ نہیں ہے؟ ہاں، تو یہ پہچان ہے مطلع کی پہچان، کہ دونوں مصروں میں قافیہ ہوگا، دونوں مصرے ہم قافیہ ہوں گے، دونوں مصروں میں ہم قافیہ، ہم کا مطلب ہوتا ہے کامن قافیہ، ایک جیسا، ایک جیسی آواز والے الفاظ لائے جائیں گے۔ یہ مطلع ہوتا ہے، غزل کا پہلا شعر مطلع کہلاتا ہے، جس کے دونوں مصرے ہم قافیہ اور ہم ردیف ہوتے ہیں، دونوں مصروں میں قافیہ، دونوں مصروں میں ردیف ہوتی ہے عام طور پر۔ آگے دیکھیے غزل کا آخری شعر پہ غور کریے: الطاف حسین حالی، یہ علامت یہاں بھی نظر آ رہی ہے آپ کو، اور یہ علامت یہاں بھی نظر آ رہی ہے۔ یہ جو علامت ہے یہ تخلص کی علامت ہے، تخلص۔ غزل میں یا نظم میں، شاعری میں، شاعر اپنے لیے ایک چھوٹا سا نام چن لیتا ہے اور پھر اس کو غزلوں میں، نظموں میں جہاں اس کا دل چاہتا ہے استعمال کر لیتا ہے۔ جیسے یہاں حالی نے اپنا نام استعمال کر لیا، اس غزل کا کوئی نام تو ہے نہیں، تو یہ غزل اس چیز سے دیکھتے ہی پہچان لی جائے گی کہ حالی کی ہے، اور ان کی ایک پہچان بنتی ہے شاعروں کی اس تخلص سے۔ جیسے مرزا اسد اللہ خان ان کا نام اور غالب ان کا تخلص، شیخ محمد ابراہیم نام ذوق تخلص، محمد اقبال نام اقبال تخلص، ایسے ہی الطاف حسین نام اور حالی تخلص۔ لذت تیرے کلام میں آئی کہاں سے یہ، پوچھیں گے جا کے حالی جادو بیاں سے ہم۔ یہاں حالی نے اپنا تخلص نظم کیا ہے، استعمال کیا ہے۔ اس شعر کو مقطع کہتے ہیں، جس میں شاعر کیا استعمال کرے؟ اپنا تخلص استعمال کرے، نظم کرے، اپنا تخلص نظم کرے، نظم کا حصہ یعنی غزل کا حصہ بنا دے، شعر کا حصہ بنا دے، اسے مقطع کہتے ہیں۔ بات سمجھے؟ ردیف، قافیہ، مطلع، مقطع۔ ایک چیز اور، اگر پہلے مطلع کے بعد غزل میں ایک مطلع آ گیا، یعنی دونوں مصروں میں قافیہ والا ایک شعر آ گیا، اگر اس کے بعد بھی غزل میں کوئی ایسا شعر آ جائے جس کے دونوں مصروں میں قافیہ ہو، اس غزل میں تو نہیں ہے، عام طور پر نہیں ہوتا، اگر آ جائے تو اسے حسن مطلع کہتے ہیں، حسن مطلع۔ ٹھیک، حسن مطلع۔ بات سمجھے؟ چلیے ایک غزل اور دیکھ لیجئے جو معین حسن جذبی کی ہے، پہچان بھی کر لیجئے کیونکہ امتحان میں ہو سکتا ہے شعر دے دیا جائے اور پوچھا جائے یہ شعر کس کا ہے، یہ شعر کس سے تعلق رکھتا ہے، غزل سے، نظم سے، رباعی سے، مثنوی سے، اس طرح بھی پوچھا جا سکتا ہے۔ شعر دے کر اس کے شاعر کا نام بھی پوچھا جا سکتا ہے، شعر دے کر قافیے کا جوڑا پوچھا جا سکتا ہے۔ زندگی ہے تو بہرحال بسر بھی ہوگی، شام آئی ہے تو آئے کہ سحر بھی ہوگی۔ ایک آخر میں نظر ڈالیے دونوں مصروں کے، پہلا کام بتایا تھا نا، آخر میں نظر ڈالیں گے تو بھی ہوگی، بھی ہوگی، کیا ہے یہ؟ ردیف ہے، بالکل صحیح، یہ ردیف ہے۔ اس سے بالکل پہلے دیکھیے، بسر لکھا ہے، سحر لکھا ہے، آواز ایک جیسی ہے، بالکل ایک جیسی ہے۔ ہم قافیہ الفاظ ہوئے کہ نہیں ہوئے؟ ہوئے۔ دونوں مصروں میں ہے یا ایک مصرے میں؟ دونوں مصروں میں ہے، تو یہ کون سا شعر ہوا؟ اگر صرف یہی شعر میں لکھ کے دے دوں تو پہچان لوگے کہ یہ مطلع ہے؟ پہچاننا پڑے گا، پوچھا جائے گا شعر دے کر کہ یہ مطلع ہے، مقطع ہے، حسن مطلع ہے، یا ان میں سے کوئی نہیں ہے، پہچاننا ہوگا۔ اگر دونوں مصروں میں قافیہ نظر آ جائے تو شعر مطلع ہے، یاد رکھیں۔
دونوں مصروں میں یہ ردیف نظر آ جائے، چلو آسان چیز بتا دوں تو سمجھ جانا یہ مطلع ہے، ٹھیک۔ لیکن اگر آپ دوسرے اشعار دیکھیں گے تو صرف اور صرف دوسرے مصرے میں نظر آئے گا۔ دیکھیے یہاں سے دوسرا شعر شروع ہوتا ہے، یہ پہلا مصرع دوسرے شعر کا، یہ دوسرا مصرع، یہاں بھی ہوگی، یہاں پھر بھی ہوگی، یہاں پھر بھی ہوگی، اور یہ جگر بھی ہوگی سے بالکل پہلے جگر، یہاں سفر، یہاں سحر۔ تو پتہ چلا کہ یہ قافیہ ہے۔ اگر قافیے کا جوڑا پوچھے اس غزل کے قافیہ لکھو تو بصر، سحر، جگر، سفر، سحر۔ پوچھا جائے اس غزل کی ردیف تو بھی ہوگی۔ بات سمجھے؟ غزل کا پہلا شعر مطلع، دونوں مصرے ہم قافیہ اور ہم ردیف۔ مصرع کسے کہتے ہیں؟ ایک سطر، ایک لائن، ایک شعر دو مصروں سے مل کر بنتا ہے، تو ایک مصرے کو، ایک سطر کو، ایک لائن کو ایک مصرع کہتے ہیں۔ غزل کا پہلا شعر بتا دیا میں نے۔ اس میں یہاں دیکھیں گے تو تخلص استعمال نہیں کرا، کیونکہ تخلص استعمال کرنا ضروری نہیں ہے، تو یہ شعر مقطع نہیں کہلائے گا، یہ شعر مقطع نہیں کہلائے گا۔ معین احسن جذبی، ان کا تخلص کیا ہے؟ جذبی ہے، یاد رکھیں گے اتنی بات۔ اب اگلے ویڈیو میں جو ہے ان دونوں غزلوں کی اہم باتیں ہم سمجھنے کی کوشش کریں گے، جو ایم سی کیو کے لیے ضروری ہے۔ شکریہ۔